بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سائم ہومیوپیتھک انفرٹیلٹی کلینک سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ میں نے پہلے بھی کئی دفعہ ذکر کیا ہے کہ جو نسوڑز ہوتے ہیں وہ پریکٹس کا خاص حصہ ہونا چاہیے، اور آج کا جو نسوڑ ہے، آج کی جو میڈیسن ہے وہ پرٹوسینم ہے۔ جتنے بھی ہمارے پاس کالی کھانسی والے کیس آتے ہیں، مشکل کیس آتے ہیں اور ڈرائی کف کے کیسز ہوتے ہیں جس میں سخت قسم کی کھانسی ہوتی ہے، بیسیکلی یہ کالی کھانسی ہوتی ہے، اور کالی کھانسی کی ایک نسوڑ ہوتا ہے جس کو پرٹوسینم کہا جاتا ہے۔ آپ ایسے مشکل قسم کے مریضوں کو پرٹوسینم سی ایمپاور کی ایک ڈوز دیں، اس کے بعد کالی کھانسی کی جو روٹین کی دوائیاں ہوتی ہیں وہ بھی آپ استعمال کریں۔ انشاءاللہ اس پہ ایک تفصیلی ویڈیو بھی بناؤں گا، آپ میرے لیے دعا بھی کیا کریں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔